دنیا میں اربوں لوگ ہیں ہر مذہب ہر زبان ہر رنگ کے اور ہر کوئی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی خدا کو مانتا ہے لیکن سوال یہ ہے کیا واقعی کوئی خدا ہے یا یہ سب انسان کا وہم ہے اور اگر ہے تو کیا اللہ ہی سچا خدا ہے چلیں آج اس پر دماغ اور دل دونوں سے سوچتے ہیں پہلا سوال کیا یہ سب کچھ خود بخود ہی ہو گیا سائنس کہتی ہے کہ کائنات ایک دھماکے یعنی بگ بینگ سے شروع ہوئی مطلب کہ کچھ بھی نہ تھا نہ وقت نہ جگہ نہ آسمان نہ زمین تو پھر سوال یہ بنتا ہے کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی وہ دھماکہ کیسے ہوا کس نے یہ سب شروع کیا زمین سورج سے اتنے فاصلے پر ہے کہ نہ زیادہ ٹھنڈی ہے اور نہ زیادہ گرم ہے درخت ہمیں اکسیجن دیتے ہیں جس سے ہم سانس لیتے ہیں اور پانی ہمیں زندگی دیتا ہے ڈی این اے میں ہزاروں کوڈز ہیں جیسے کہ کسی کمپیوٹر کا پروگرام ہو تو کیا یہ سب اتفاقن ہو سکتا ہے نہیں اتنا مکمل نظام بغیر کسی عقل بغیر کسی ڈیزائنر کے نہیں بن سکتا ہر تخلیق ایک خالق مانگتی ہے جیسے کتاب خود نہیں چھپتی ویڈیو خود نہیں بنتی ویسے ہی یہ کائنات بھی خود نہیں بنی تو ہاں خدا تو ضرور ہے دوسرا سوال اگر خدا ہے تو کیا سب مذاہب کا خدا سچا ہے یا صرف اللہ سچا ہے کچھ مذاہب کہتے ہیں خدا مر گیا کچھ اسے انسانی شکل میں مانتے ہیں کچھ اس کی مورتیاں بناتے ہیں اور کچھ درخت جانور سورج کو پوجتے ہیں لیکن سچا خدا نہ مرتا ہے نہ پیدا ہوتا ہے نہ شکل رکھتا ہے نہ ہی کسی کا محتاج ہوتا ہے تو کیا پھر اللہ ہی سچا خدا ہے جی ہاں کیونکہ صرف اللہ ہے جو کہتا ہے سوچو غور کرو تحقیق کرو صرف قرآن ہے جس میں چودہ سو سال سے ایک لفظ بھی نہیں بدلا صرف اسلام ہے جو کہتا ہے خدا کو شکل میں قید نہ کرو وہ ہر جگہ ہے مگر ہر چیز سے الگ ہے یہی وجہ ہے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا نہ اس جیسا کوئی ہے نہ ہی اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور سب سے بڑی بات اسلام کا خدا انسان نہیں بنتا بلکہ انسان کو عقل شعور علم اور سوال کرنے کا حق دیتا ہے باپ کے دماغ میں ایک سوال تو ضرور آیا ہوگا کہ اگر اللہ ہی سچا خدا ہے تو اس نے خود کو ظاہر کیوں نہیں کیا کوئی شکل کوئی تصویر کیوں نہیں دکھائی اس لیے کیونکہ اللہ ہمیں مجبور نہیں کرتا وہ ہمیں آزاد عقل دیتا ہے تاکہ ہم خود سوچیں خود تلاش کریں اور دل سے پہچانیں اگر اللہ ہر وقت نظر آتا تو پھر ایمان کا تو مطلب ہی نہ رہتا پھر تو ہم بس دیکھتے اور مان جاتے لیکن اللہ چاہتا ہے کہ انسان عقل دل اور روح سے خود تلاش کرے تبھی تو وہ کہتا ہے کیا کہ تم غور و فکر نہیں کرتے کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے یہی تو شعور کی نشانی ہے یہی تو سچ کا سفر ہے اب ہم میں سے بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو مسلمان پیدا ہوئے ہیں ہم نے تو ہمیشہ سے ہی اللہ کو مانا ہے لیکن کیا یہی کافی ہے کیا یہ بلائنڈ بلیف یعنی کہ اندھا ایمان نہیں ہوا کہ ہم نے بس سن لیا اور مان لیا کہ ہم نے کبھی خود سے سوچا ہے کبھی پوچھا ہے کیوں مانتے ہیں ہم اللہ کو ایمان صرف وراثت کا نام نہیں ایمان تلاش کا نام ہے سچ کی طلب کا نام ہے اللہ ہمیں پیدائشی مسلمان نہیں باشعور مومن دیکھنا چاہتا ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم خود سے سوال کریں خود سے پڑھیں خود سے غور و فکر کریں اور پھر دل اور دماغ سے یقین کریں کیونکہ اگر اللہ نہ ہو تو ہم کہاں سے آئے کیوں زندہ ہے مرنے کے بعد کیا ہوگا پھر تو اچھائی اور برائی میں کوئی فرق ہی نہ رہا پھر انصاف کہاں گیا مقصد زندگی کیا رہ گیا یہ سارے سوال صرف اللہ کے ماننے سے ہی معنی پاتے ہیں ہم نے اللہ کو کبھی دیکھا نہیں مگر اس کی نشانیاں ہر جگہ پر بکھری ہوئی ہیں جیسے ہوا کو نہیں دیکھتے مگر اس کی ٹھنڈک کو محسوس کرتے ہیں ایسے ہی اللہ کو دل محسوس کرتا ہے بس سوال یہ ہے کہ ہم دل اور دماغ سے سچ کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں یہی ہے راہ حق ایک ایسا سفر جو دل سے دماغ تک جاتا ہے اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں کیا پتہ آپ کا ایک شیئر کسی کو اللہ تک پہنچا دے